کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر تجھ کو کیا ہے پتا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر تجھ کو کیا ہے پتا کون ہے جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقسوم کی کون سنتا ہے فریاد مظلوم کی کس کے ہاتھوں میں کنجی ہے مقسوم کی رزق پر کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا مسندارائے بزم عطا کون ہے رزق پر کس کے پلتے ہیں شاہ و گدا مسندارائے بزم عطا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے اولیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل اولیاء تیرے محتاج اے رب کل تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل ان کے عزت کا باعث ہے نسبت تیری ان کے پہچان تیرے سوا کون ہے ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے
کون ہے؟ میرا مالک میری سن رہا ہے فغاں، جانتا ہے وہ خاموشیوں کی زباں۔ اب میری راہ میں کوئی حائل نہ ہو، نام بر کیا بلا ہے سبا کون ہے؟ اب میری راہ میں کوئی حائل نہ ہو، نام بر کیا بلا ہے سبا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کس سے مانگے کہاں جائیں، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ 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 ہے خبر بھی وہی، مبتدا بھی وہی، نا خدا بھی وہی، ہے خدا بھی وہی۔ ہے خبر بھی وہی، مبتدا بھی وہی، نا خدا بھی وہی، ہے خدا بھی وہی۔ جو ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما، اس احد کے سوا دوسرا کون ہے؟ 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 کس سے مانگے کہاں جائے، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ وہ حقائق ہوں اشیاء کی یا خوشک تر، فہم و ادراک کی زد میں ہیں سب مگر۔ وہ حقائق ہوں اشیاء کی یا خوشک تر، فہم و ادراک کی زد میں ہیں سب مگر۔ ماں سوا ایک اس ذات بے رنگ کے، فہم ادراک سے ماورا کون ہے؟ ماں سوا ایک اس ذات بے رنگ کے، فہم ادراک سے ماورا کون ہے؟ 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 کس سے مانگے کہاں جائیں، کس سے کہیں؟ اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی۔ انبیاء اولیاء اہل بیت نبی، تابعین و صحابہ پہ جب آ بنی۔ انبیاء اولیاء
اہل بیت نبی تابعین و صحابہ پہ جب آبنی گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے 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 کون ہے